ویورس کیسے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یار جلدی سے جاؤ چینل کو سبسکرائب کر لو، شکریہ۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے، ہم آئے ہوئے ہیں فیصل آباد، ادھر آٹو شو ہے پاک ویل کا، اس کو کور کرنے آئے ہیں۔ تو ویڈیو بہت ہی مزے کی ہونے والی، اسے کمپلیٹ واچ کیجیے گا۔ آئیے آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ادھر جو ہے گاڑیوں کی کافی ورائٹی آئی ہوئی، آپ کو ساری گاڑیاں دکھائیں گے۔ گڈ والا کمرشل ہب میں یہ شو آرگنائز ہوا ہوا ہے، تو ابھی آپ کو سارا ایکسپلور کروائیں گے، شو کو ساری گاڑیاں دکھائیں گے۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہونڈا سی ایف 3 جو کہ بڑی اچھی تیار ہوئی ہوئی گاڑی ہے، اور ساتھ ہی اس کے ہونڈا ریبون تھی، بہت ہی خوبصورت تیار ہوئی ہوئی تھی۔ ابھی جو ہے میں آپ کو بائکس کی ورائٹی دکھانے جا رہا ہوں۔ بائکس میں بھی کافی ٹائپ کے ادھر بائکس آئے ہوئے تھے، دیکھ سکتے ہیں یاما کے ہیں، ہونڈا کے تھے، کافی لوگوں نے ان کو تیار کروایا ہوا تھا۔ تو ابھی آپ بائکس کی ورائٹی کو انجوائے کریں۔
तो व्यूअर्स ये था मेरा आज का ब्लॉग जो कि हमने कवर किया फैसलाबाद में गढ़ वाला पाक व्हील का कार शो। अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इतने नए ब्लॉग के साथ तब तक के लिए अपने दोस्त साथ हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।